السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقیر قادری محمود اختر القادری قاضی شرع عروس بلاد ممبئی وزیرہ تھانہ نماز رضائے مصطفیٰ کے پلیٹ فارم سے یہ اعلان کرتا ہے کہ تمام سنی صحیح العقیدہ مسلمان اسرائیل کی مصنوعات کا بالکل یہ بائیکاٹ کریں اور اس کے پروڈکٹ کو خرید کر اس مسلمان دشمن ملک کو ہرگز ہرگز فائدہ نہ پہنچائیں. یہ خیال نہ کریں کہ ہمارے نہ خریدنے سے کیا ہوتا ہے. ایک پیسے کی مدد کرو یا ایک کروڑ کی مدد تو مدد ہے. لہذا تمام حضرات یہ پختہ ارادہ کر لیں کہ فلسطینیوں پر مظالم کے پہاڑ توڑنے والے مسلم مخالف اسرائیل کا ہم مکمل بائیکاٹ کریں گے. اللہ تعالی مسلمانوں کو اس پر استقامت عطا فرمائے اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے, دشمنان اسلام کو خائب و خاسر فرمائے اور ناجائز طریقے پر بسائے گئے ان کے ملک کو اللہ تعالی تحس نحس فرمائے. آمین آمین آمین. بجاہ النبی سید المرسلین علیہ الصلاۃ والتسلیم محمود اختر القادری وفی عنہ. Texting in any way.